बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अनगिनत लातदाद रुदुसलाम आका नामदार अलैहिस्सलाम और आपकी आले थार पर। मैं हूं द मैसेज टीवी से खालिद बुखारी। हमने अपने नाज़रीन के ज़ौक़ के मद्देनज़र ऑनलाइन किताब का सिलसिला शुरू कर रखा है। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए एक नई वीडियो खौफ और शौक़ के नाम से। उम्मीद करता हूं कि आज की काविश आपको पसंद आएगी और तमाम अहबाब से गुजारिश करता हूं जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो उनको बर वक्त मिल सके। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपना कमेंट्स लाजमी दीजिएगा। चलते हैं आज की वीडियो की जानब। डर इंसान के एहसास का एक कवि हिस्सा है। हर एहसास आदमी खौफज़दा रहता है। खौफ की वजह मालूम हो या ना मालूम, खौफ कायम रहता है। खौफ इंसान की सस्त में शामिल है। इससे फ़रार मुश्किल है। जब तक ज़िंदा रहने की ख्वाहिश ज़िंदा है, ज़िंदगी के ख़त्म हो जाने का डर ख़त्म नहीं हो सकता। डर एक साए की तरह इंसान के साथ किसी न किसी शक्ल में मौजूद रहता है। नई ख्वाहिशें नए अंदेशे पैदा करती हैं और नए अंदेशे नई ख्वाहिशें तख्लीक करते हैं। ख्वाहिश के ना पूरा होने का डर हर ख्वाहिश के बातन में मौजूद रहता है और डर के बावजूद इंसान ख्वाहिश को नहीं छोड़ता। बेयकीनी की फ़ज़ा और गैर यकीनी हालात ने इंसान को अंदेशे अख्ता किए हैं। ज़िंदगी का चिराग मौत की आंधियों की ज़द में रहा है। मौत से ज़्यादा खौफनाक शय मौत का डर है। ये डर ज़िंदगी को घुटन की तरह खाया चला जा रहा है। इंसान जब ये सोचता है कि उसकी हर चीज़ उससे छिन जाएगी और वो अज़ाए कारब को छोड़कर खाली हाथ किसी नामालूम मंजिल की तरफ अकेला रवाना कर दिया जाएगा तो वो खौफज़दा सा हो जाता है। मौत का अमल तो ज़िंदगी के अमल के साथ ही शुरू हो जाता है। बचपन में ही मर जाता है। जवानी ख़त्म हो जाती है। बिनाई के चिराग मदम हो जाते हैं। इंसान की आंखों के सामने महबूब और मानूस चेहरे रुखसत होना शुरू हो जाते हैं। नक्शे जगराफिये और तारीखें बदल जाती हैं। आरज़ुएँ हसरतें बन जाती हैं। मौत सिर्फ़ इंसान सांस या आँख के बंद हो जाने का नाम नहीं। हर आरज़ू की मौत मौत है, बल्कि अजीज़ों की मौत अपनी मौत है। वाबस्तगी और तल्लक की मौत अपनी मौत है। मकसद मर जाए तो इंसान मर जाता है। बेमकसद ज़िंदगी चाहे कितनी ही तवील क्यों ना हो, मौत से बदतर है। बेमकसद इंसान बेखौफ नहीं हो सकता। बामकसद और बामानी ज़िंदगी मौत के डर से बेनियाज होती है। मौत के डर के अलावा आज की ज़िंदगी को और भी कई ख़तरात का डर रहता है। हम अपने अमाल की इबरत से डरते हैं। हमें उस दिन से खौफ आता है जब राज फाश होंगे और बदअमालियाँ चेहरों पर लिखी जाएंगी, जब मुजरम की ज़बान खामोश कर दी जाएगी और मुस्तनद गवाहियाँ उसके ख़िलाफ़ रित्ब लिसान होंगी। वो दिन किसी और दिन भी आ सकता है। इस खौफ से निजात का रास्ता सिर्फ़ और सिर्फ तौबा है। दौलत की मोहब्बत गरीबी का डर पैदा करती है। इंसान इसीलिए तो दौलत जमा करता है कि गरीबी से निजात हासिल करे। वो जितना माल जमा करता है उससे ज़्यादा की ख्वाहिश रहती है। इस तरह दौलत लोभ पैदा करती है और ये लोभ खौफ पैदा करता है। लालच ना निकले तो खौफ नहीं निकल सकता। ला खौफ ला तखफ और ला यहज़नून की मंजिलें तय करने वाले माल की मोहब्बत से आज़ाद होते हैं। दौलत की तमन्ना के लिए खौफ का अज़ाब लिख दिया गया है। हम अपने आप को जितना महफूज करते हैं उतना ही गैर महफूज होने का डर भी हमें दबोच लेता है। सिक्योरिटी की तमन्ना खौफ का दूसरा नाम है। जो इंसान दूसरों को खौफज़दा करता है वो खुद खौफ में मुब्तला रहता है। जो ताकत खौफ पैदा करती है वो खुद खौफज़दा रहती है। ताकतवर को कमज़ोर होने का खौफ खा जाता है। ताकत का इस्तेमाल खौफ के साथ नफ़रत भी पैदा करता है। कमज़ोर इंसान की नफ़रत ही ताकतवर के लिए खौफ है। ये खौफ ताकत की मौत है। कोई दुनियावी ताकत हमेशा के लिए ताकतवर नहीं रह सकती। फ़िरौन को मूसा की पैदाइश से पहले ही खौफ लाहक हो गया था। फ़िरौन की दौलत, उसका दबदबा, उसकी हुकूमत और उसके लश्कर उसे एक बच्चे के खौफ से ना बचा सके। एक इंसान के खौफ ने एक बादशाह को चैन से बैठने ना दिया
اور آخرکار طاقتور کے دریا ہو گئی۔ اقتدار اور اختیار کا بے قرار رہنا فطری بات ہے۔ کچھ لوگوں کے لیے ماضی کی یاد خوف پیدا کرتی ہے، کچھ لوگ مستقبل کے اندیشوں سے دوچار ہیں۔ خوف موجود لمحے کا ہو تو ہوتا ہی نہیں، خوف صرف جانے والے یا آنے والے وقت کا ہوتا ہے۔ گزرے ہوئے زمانے کا خوف دراصل آنے والے زمانے کا خوف ہے۔ ماضی صرف اسی وقت خوف زدہ کرتا ہے جب اس کا ناخوشگوار نتیجہ ابھی باقی ہو۔ اس کی رحمت پر نگاہ رکھی جائے تو خوف ختم ہو جاتا ہے۔ خوف آخر مفروضہ ہی تو ہے، وہ المیہ جو ابھی رونما نہیں ہوا اور رونما ہو سکتا ہے، اندیشہ کہلاتا ہے۔ انسان اگر مستقبل کو آئینہ تخیل میں اتارنے کی بجائے حال کے فرض کا قرض ادا کرے تو خوف سے بچ جاتا ہے۔ مستقبل صرف خواب ہی تو ہے، خوفناک ہو یا حسین، محتاج تعبیر ہے۔ اور ماضی کتنا ہی بھیانک ہو، ایک تصویر ہی تو ہے، بے جان تصویر۔ حال اور صرف حال حقیقت ہے، حال زندگی ہے، عمل ہے۔ خوف سے آزاد، جو ہوا سو ہو چکا، جو ہونا ہے سو ہو جائے گا۔ صرف خوف کسی خطرے کو ٹال نہیں سکتا، صرف خوف زدہ رہنے سے تو دشمن نہیں مرتے۔ عمل کی ضرورت ہے اور عمل کے لیے خوف سے نجات ضروری ہے۔ اسی فانی اور مختصر زندگی میں لوگوں نے خوف سے آزاد رہ کر کارنامے سر انجام دیے، عظیم تخلیقات ہوئیں، تہذیبیں پیدا ہوئیں، عجائبات بنائے گئے، تمدن پیدا ہوئے اور پرانے کھنڈرات کے دامن میں نئی عمارتیں بنائی گئیں۔ زندگی صرف خوفزدہ رہنے کے لیے نہیں ملی۔ خوف ترقی سے محروم کر دیتا ہے اور خوفزدہ انسان اپنے اندر ہی ریت کی دیوار کی طرح گر جاتا ہے اور جنوں زندگی ہی میں مر جاتا ہے۔ عظیم انسان موت کی وادی سے باوقار ہو کر گزرتے ہیں۔ دراصل کچھ مزاج ہی ایسے ہوتے ہیں جو ہر حال میں ڈرتے ہیں۔ عبادت کریں تو اس کے نامنظور ہونے کا انہیں ڈر رہتا ہے، وہ سفر کریں تو حادثہ کا خطرہ ان کے دل کی دھڑکنیں تیز رکھتا ہے۔ دھوپ ہو تو انہیں دھوپ سے ڈر لگتا ہے، بارش ہو تو بارش سے۔ وہ بجلی کی چمک اور بادلوں کی گرج سے ڈرتے ہیں۔ وہ کسی ناگہانی آفت کی گرفت کے امکان سے آزاد نہیں ہو سکتے۔ ان کے قلوب کی سرزمین میں ہمہ وقت زلزلے آتے رہتے ہیں۔ وہ ہر وابستگی سے ڈرتے ہیں، وہ قربتوں سے بھی ڈرتے ہیں اور فاصلوں سے بھی خوف زدہ رہتے ہیں۔ ان کے لیے ہر مشاہدہ خوف پیدا کرتا ہے۔ اندیشوں کی آکاش بیل ان کی زندگی کے شجر کو لپیٹ میں لے لیتی ہے اور ان کی ہستی اس ٹوٹے ہوئے جہاز کی طرح ہوتی ہے جس سے کوئی ہوا بھی راس نہیں آتی۔ بزدل انسان کو کوئی حالت خوف سے آزاد نہیں ہونے دیتی۔ کوئی نہ کوئی خطرہ اس کے وجود میں موجود رہتا ہے۔ اسے دریا میں ڈوب جانے کا ڈر رہتا ہے، صحرا میں پیاس سے مر جانے کا ڈر رہتا ہے، اسے دنیا کا ڈر رہتا ہے، عقبہ کا ڈر رہتا ہے۔ وہ شاید یہ نہیں جانتا کہ اللہ کی رحمت اس کے غضب سے کتنی وسیع تر ہے۔ یہ زندگی اندیشوں کے لیے نہیں پیدا کی گئی، یہ زندگی اس کی رحمت اور اس کے فضل کے اصول کے لیے دی گئی ہے۔ راتیں ہمیشہ تاریک نہیں ہوتیں اور کوئی تاریک رات ایسی نہیں جو دن کے اجالے میں ختم نہ ہو۔ سورج ضرور طلوع ہوتا ہے۔ کامرانیوں کا، سرفرازیوں کا اعتماد اور یقین ہو جائے تو اندیشے ختم ہو جاتے ہیں۔ اعتماد محبت سے حاصل ہوتا ہے، خدمت سے حاصل ہوتا ہے، عبادت سے حاصل ہوتا ہے۔ جس زندگی میں شوق ہوگا اس میں خوف نہیں ہوگا۔ خوف دوزخ ہے اور شوق جنت۔ مفادات کو مقدم سمجھنے والے مقام شوق نہیں سمجھ سکتے۔ شوق کا تعلق دل سے ہے، مفادات کا واسطہ دماغ سے ہے۔ دل قربانیاں پیش کرتا ہے، عقل حاصل کی تلاش میں سرگرداں ہے۔ قربانیاں پیش کرنے والے کو کوئی ڈر نہیں ہوتا اور حاصل کی تمنا کرنے والا محرومی کے اندیشوں سے نہیں نکل سکتا جب تک یہ زندگی اس کے مقصد کے لیے نہ صرف کی جائے جس مقصد کے لیے اسے تخلیق کیا گیا ہے۔ یہ خوف کے عذاب سے نہیں بچ سکتی اور وہ مقصد خالق کی ہستی نے واضح اور واشگاف الفاظ میں فرما دیا ہے۔ پیدا کرنے والے کی منشا کے خلاف جو زندگی ہوگی خوف زدہ ہوگی، خالق سے دوری جس شکل میں بھی ہوگی ڈر پیدا کرے گی، اور خالق کا قرب
جس حالت میں بھی ہوگا خوف سے نجات دے گا، فیصلہ انسان نے خود کرنا ہے۔ اسی طرح کی بے شمار ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دا میسج ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن دبا لیں تاکہ ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ امید کرتا ہوں آج کی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ان تمام احباب کا شکر گزار ہوں جو ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اور کمنٹس باکس میں اپنے اچھے اچھے خیالات کا اظہار کرتے ہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جس کا ٹائٹل ہوگا دکھیا سب سنسار۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔